होने वाले ना फिर से आप लोग कौन कितने लोग हो गया ना चलेगा तो पकड़ लीजिए और अब 4 बजे बाद हम 4 बजे असल बात और कौन उसको जाना है बाद में ऐसा हाथ रख छोटे बड़े गुनाह से और वजू हो गया पर तेरे बंदे सैयद मोहम्मद मुख्तार अशरफ के जिसका सिलसिला हजर महमूद सुल्तान सैयद अशरफ जहाँगीर सुल्तानी और उसका सिलसिला حضر مولا علی حضر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے یا علی اس خاندان کی نعمت ہے دنیا و آخرت میں نصیب کرنا اور کل قیامت کے دن انہیں نیک بندوں کے ساتھ اٹھانا بس مسافہ کٹی جاتے ہیں ویڈیو کے لیے آئیے آپ مبارک ہو نیچے نام لکھا تو شجرا شجرا آئیے حضرت ان کو غلامی میں داخل محمد رسول اللہ توبہ کی میں نے چھوٹے بڑے گناہ اور رجوع ہوئے ہم تیری طرف سلسلہ قادریہ چشتیہ اشرفیہ میں ہاتھ پر تیرے بندے سید محمد مختار اشرف کے جس کا سلسلہ حضرت مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر نانی اور ان کا سلسلہ حضرت مولا علی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے یا اللہ ہمیں اس خاندان کی نعمتیں دنیا و آخرت میں نصیب کرنا اور کل قیامت کے دن